عوامی مسائل کی اور سبزیوں کی جن کی قیمتیں آسمان پر پہنچ چکی ہیں، اگتی تو زمین پر ہے لیکن قیمتیں آسمان پر ہیں، پورے ملک کی طرح دسکا اور گرد و نواح میں بھی مہنگائی کی لہر سے پریشان ہیں شہری۔ سبزیوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں، قیمتیں زیادہ ہونے کے باعث ٹماٹر اور دیگر سبزیاں نایاب ہو گئی ہیں۔ راؤ محمد بلال رپورٹ کر رہے ہیں۔ مہنگائی کی موجودہ لہر نے پچھلے تمام ریکارڈ توڑ دیے۔ مہنگائی سے تنگ آئے شہری گوشت تو دور کی بات ہے، اب سبزیاں بھی ان کی پہنچ سے دور ہوتی جا رہی ہے۔ مہنگائی اور غریب عوام میں T20 کھیلا جا رہا ہے۔ مہنگائی تو اپنی سینچری مکمل کر چکی ہے، اب عوام کیا کرتی ہے یہ ابھی باقی ہے۔ مہنگائی ہو چکی ہے، ٹماٹر دے ریٹ ویکھ لو اور لوگ انہیں کو پریشان ہے کہ سوچ نہیں سکتے کتنے روح فریاد لوگ لے کے جان۔ ایک مزدور دہاڑی لا کے آتا ہے، وہ بےچارا مسا ہانڈی پکانا ہے تو پھر نہ بال بچے تعلیم دے کوئی توجہ دے سکتا ہے، نہ انہوں نے کپڑے بنا سکتا ہے، نہ ضروریات دے زندگی پوری کر سکتا ہے۔ لوگ پریشان ہیں بہت زیادہ۔ یہاں مہنگائی کے مارے تماشے شہری شدید پریشانی کا شکار ہے۔ سبزیاں جو کبھی غریب عوام کے لیے ہوا کرتی تھی وہ اب ان کی پہنچ سے باہر ہو گئی ہیں۔ سبزی 150 روپیے، 225 روپیے کلو ٹماٹر وکتا پیا، اور 80 روپے 90 روپے گوبھی دے دینے پے۔ سبزیاں دی قیمت پیاز جڑا وہ بھی 100 روپے دے اتنے سیل کر رہے ہیں، مہنگائی بہت ہے۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ انہیں سبزی منڈیوں سے ہی مہنگی مل رہی ہے، جس سے وہ مہنگی بیچنے پر مجبور ہیں۔ منڈی کو بھی 450-450 دڑی ہے، 80 روپے کلو بیچ رہے ہیں۔ منڈی کو 250 روپے دڑی رہے ہیں، سن 30 روپے ریٹ دے، کتوں لیا کے بیچی دسو سال۔ جو حالات سبزیاں منڈی بیچنے نا، سارے کو گورنمنٹ سستے بھاؤ کھان رہی ہے، پریشان آ۔ اگر مہنگائی اور سبزیوں کے یہی ریٹ رہے تو عوام پاکوں پر مجبور ہوگی۔ گوشت تو غریب کی پہنچ سے پہلے ہی دور تھا، رہی صحیح کسر سبزیوں کی قیمتوں نے نکال دی ہے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ راؤ محمد بلال، 7 نیوز۔